जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान अदनान हैदर। पिछले कई सालों से जब से नवाज़ शरीफ को उनकी वज़ारत उज़्मा से हटाया गया 2017 से, हमने देखा कि सिस्टम ने और बहुत सारे लोगों ने इस पर बात भी की और कोशिश भी की कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो इर्रेलेवेंट हो चुके हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। नवाज़ शरीफ वज़ारत उज़्मा से हटने के बाद बहुत ज़्यादा रेलिवेंट होते गए और फिर जब चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ओहदे पर आए, वज़ारत उज़्मा के ओहदे पर, तो उस वक्त भी सियासत का मरकज़ जो है वो नवाज़ शरीफ को ही समझा जाता था और वो थे भी सही। और अब जब इमरान खान भी चले गए, 16 महीने की हुकूमत भी चली गई, तो अब भी सियासी फ़ैसले वो सिर्फ़ एक शख्सियत से जुड़े हैं, वो उसका नाम है नवाज़ शरीफ। मुल्क की सियासी फ़िज़ा किस सिमत जाएगी, इसका भी तज्ज़िया करने के लिए हमें देखना होता है कि नवाज़ शरीफ क्या कर रहे हैं। इलेक्शन की फ़िज़ा के दौरान इलेक्शन का माहौल क्या होगा, उसके लिए भी हर एक का फ़ोकस जो है वो नवाज़ शरीफ पर होता है कि नवाज़ शरीफ लंदन में क्या कर रहे हैं या क्या करेंगे। अब जो सबसे बड़ा सवाल उठता है, ऑफ़ कोर्स, वो ये है कि इलेक्शन होंगे जनवरी के आखिरी हफ्ते में, तो किस तारीख को होंगे भी या नहीं होंगे। और उसके साथ साथ जो बड़ा अहम सवाल है वो ये उठता है कि इससे 21 अक्टूबर को नवाज़ शरीफ साहब ने आना है, तो क्या वो आएंगे या नहीं आएंगे। मतलब उनके कहने के बावजूद, नून लीग की कन्फर्मेशन के बावजूद, और कल से तो एक्टिविटीज़ चल रही हैं कि नवाज़ शरीफ का इस्तकबाल कैसे किया जाएगा, उनके जलसे कैसे प्लान होंगे, उसके बाद भी ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। आखिर क्यों, इस पर ज़रा गुफ्तगू करेंगे। नून लीग इस वक्त जो सियासत चल रही है उसमें क्या देखती है, मुस्तकबिल क्या होगा, और सारे बहरान, क्योंकि हुकूमत 16 महीने की नून लीग ने कर ली, ऑफ कोर्स इत्तेहादी हुकूमत थी, तो हर एक सवाल जो है वो नून लीग की तरफ जाता है। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून खुरम दस्तगीर साहब ने हमें ज्वाइन किया। खुरम भाई, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर, वाई वी आर सो कन्फ्यूज्ड कि 21 को नवाज शरीफ आएंगे कि नहीं आएंगे। खुरम साहब जी, वो इंशाल्लाह आएंगे। उन्होंने इस दफा पार्टी के साथ पूरी मुशावरत के बाद इन 4 सालों में ऐसी पहले कोई एक्टिविटी नहीं हुई, लिहाजा सबसे गुफ्तगू करके उनके अपने डॉक्टरों से इजाजत लेकर उन्होंने ये तारीख दी है। तो इंशाल्लाह वो 21 तारीख को मीनार पाकिस्तान पर लाहौर के शहरियों से और पाकिस्तान पूरे से इंशाल्लाह खिताब करेंगे और पाकिस्तान के आइंदा का लाहे अमल देंगे। सर, वेराइटीज आइंदा के लाए अमल में ऑफ कोर्स एक बयानिया भी होगा, जो कि नून लीग का ऑफ कोर्स वो बयानिया होगा, इलेक्शन में जाना है। क्योंकि आप हल्के की सियासत करते हैं सारी उम्र, तो आप तो मुझसे बेहतर जानते हैं कि अगर बयानिया बार बार बदलता रहे तो वोटर को भी तहफ़्फ़ुज़ात होना शुरू हो जाते हैं। वोटर आपसे कतराना शुरू कर देता है, वो किनारा कशी इख्तियार करना शुरू कर देता है। नून लीग जैसी मंशी हुई जमात बयानिया पर फोकस्ड क्यों नहीं है सर? जी नहीं, फोकस बिल्कुल है और उसकी जो हतमी शक्ल है वो आप और मैं मिलकर 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान के स्टेज से सुनेंगे। लेकिन उसकी जो बुनियादी खदोखाल है बड़े वाज़ेह हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त बेयकीनी है, मुआशी बदहाली है और महंगाई है। इसकी वजह वो सियासी इंजीनियरिंग है जिसका आगाज 2014 के धरने से शुरू हुआ था। और उसमें जो लोग शामिल हैं उनकी जो इंडिकेशन है वो मियां नवाज शरीफ पहले कर चुके हैं, अभी रिसेंटली भी उन्होंने की है। एक तो ये है कि आज की जो बदहाली है उसका जिम्मेदार कौन है, नंबर वन। सर, दूसरा ये है कि इससे पहले भी पाकिस्तान, आज के हालात बहुत मुश्किल हैं, बहुत चैलेंजेस हैं, लेकिन उससे बदतर नहीं है जिस जो 2013 में हमें मिले थे, जिसमें ना सिर्फ मुआशी बदहाली भी थी बल्कि पाकिस्तान के तूल अर्ज में दहशतगर्दी की वजह से पाकिस्तानियों का खून बह रहा था, कराची में टारगेट किलिंग हो रही थी, महंगाई थी और पूरे मुल्क में बिजली और गैस की लोड शेडिंग थी। उस वक्त भी 2013 में बहुत ही चैलेंजिंग हालात में 4 साल नहीं, में ये चारों मसले जो खुरम बड़े हैं वो साहब, मियां नवाज शरीफ ने हल कर दिए। कता कलामी की तो माफ़ी आज चाहते भी हुए, अगर हमने हल करना है नहीं, तो ये जो है नवाज शरीफ ही इसको हल करेंगे। नहीं, कता कलामी की माफ़ी चाहते हुए, क्या क्या ये पॉसिबल है कि मैं 2013 के हालात को 2023 के हालात के साथ कंपेयर कर लूं, कि जो हालत वही 2013 में थी वैसी मिली जुली सूरत हाल 2023 में है? इज इट ट्रू सर? जी नहीं, मैं तो अगर आप थोड़े ठंडे दिल से तज्जिया करें सर, तो आज मुल्क में दहशतगर्दी उस भयानक सूरत हाल की नहीं है जो 2013 में थी। आज मुल्क में बिजली महंगी है, ये बहरान है, लेकिन ये नहीं है कि मुल्क में 18 घंटे की लोड शेडिंग है। या आज हम कहते हैं कि जी कराची में और बड़े डेवलपमेंट के इश्यूज हैं, कराची को तरक्की मिलनी है, कराची को पानी मिलना है, लेकिन कराची के शहरियों का कत्लेआम रोजाना की बुनियाद पर नहीं हो रहा। और पाकिस्तान में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट्स हुई हैं मुस्लिम लीग नून की वजह से,
تو لہٰذا وہ اس لحاظ سے تو آج ہمیں ایک مہنگائی کا چیلنج ہے، ہمیں ایک سیاسی بے یقینی کا چیلنج ہے، جس کا براہ راست تعلق اس پولیٹیکل انجینئرنگ سے ہے سر جس کا میں نے ذکر کیا 2014 شروع ہوئی. تو لہٰذا یہ حالات ہم سب کے سامنے ہیں. قوم نے اس سے بدتر حالات کا سامنا کر کے تمام ریاست نے مل سر کر اس ویری کا رائٹ. مقابلہ کیا ہے، اور ابھی بھی اگر ہمارے پاس ایک ایسا لیڈر ہوگا جس کو یہ تجربہ بھی ہے، جس کا یہ ویژن بھی ہے، تو ہم دوبارہ اس مشکل سے نکلیں گے، کیونکہ فوکس جو ہے وہ مستقبل کے اوپر ہے. اچھا سر، میں 2014 والی انجینئرنگ کو مان لیتا ہوں، پھر وہ 3.5 سال حکومت رہی خان صاحب کی، وہ بھی میں مان لیتا ہوں. پر میرا سوال یہ ہے بھائی 16 مہینے تو آپ تھے، وہ 16 مہینے کو کیوں ہم بالکل بیچ میں سے غائب کر دیتے ہیں؟ تو جب اب بات کرتے ہیں تو اس کو اون کیے بغیر، اس کی رسپانسبلٹی لیے بغیر، آخر اس میں آپ کے پاس حکومت تھی، خرم دستگیر صاحب اس ملک کے معاملات چلا رہے تھے، تو خرم دستگیر صاحب کیسے کہہ سکتے ہیں کہ بھائی میں 16 مہینے کا جواب دہ نہیں ہوں؟ وہ 2014 والا مسئلہ میرے گلے پڑا ہوا تھا. تو خرم صاحب جب آئے تھے اپریل 22 میں، تو وہ لیتے ہی نہ حکومت، انہیں پتا تھا کہ 2014 میں ایک ایسا بیج بویا گیا کہ مجھے کل کو اس کا جواب دینا ہوگا. دیکھیے 2-3 باتیں ہیں. سر اگر بہت سارے لوگ اس خیال کے ہیں کہ حکومت نہیں لینی چاہیے تھی، لیکن میں پہلے بھی پبلک کی، یہ میری ذاتی رائے، یہ کوئی جماعت کی رائے نہیں ہے. نہیں میں مانتا ہوں آپ کی رائے ذاتی ہوتی ہے. میری ذاتی رائے یہ ہے سر کہ اگر ہم وہ حکومت اس وقت نہ لیتے تو پاکستان ایک بہت ہی تاریک اور محیط فاشزم کی کھائی کی طرف بڑھ رہا تھا، اور اس وقت حکومت لینے سے اگرچہ بہت تمہیں ایشوز ہوئے ہیں، سیاسی طور پر بھی، مہنگائی کا سامنا، دیوالیہ پن کا سامنا جو عمران خان چھوڑ کر گئے تھے، لیکن ہم نے ملک کو فاشزم سے روک لیا. اور میں بڑے ادب سے عرض کروں گا کہ اگر اس وقت حکومت نہ لیتے تو آج جو ہے وہ سپریم کورٹ میں جو تبدیلی آئی ہے وہ بھی شاید اس وقت تو ممکن نظر نہیں آ رہی تھی اگر ہم اس وقت حکومت نہ لیتے. تو بہت سارے معاملات جو ہیں ان کا تعلق اس سے بھی ہے کہ پاکستان کی ریاست کو اس فاشزم سے بچا کر ہم آگے بڑھے ہیں. میں پھر کہوں گا جو مہنگائی ہوئی ہے، جو بجلی کے بل ہیں، اس کی ذمہ داری ہم پر ضرور ڈالیں، لیکن صرف مسلم لیگ نون پر نہ ڈالیں. جو مسلم لیگ نون کے ساتھ 14 اور جماعتیں تھیں ان پر بھی ڈالیں. ہم اس کا جواب دیں گے کہ وہ مہنگائی کیوں ہوئی، خرم وہ صاحب بل ایک کیوں پہلو، ہوئے، لیکن ہمیں آگے کی طرف بڑھنا ہے. بالکل میں آگے آتا ہوں. ایک پہلو شاید خرم بھائی مس ہو رہا ہے، وہ یہ ہے، میں مان لیتا ہوں آپ کی بات کہ ہم دیوالیہ پن کی طرف جا رہے تھے، دیر واز اے فاشزم اینڈ بلا بلا. بٹ میرا سوال یہ ہے کہ جب آپ نے خان صاحب کو ہٹا دیا اور حکومت سنبھال لی، تب آئینی بحران نہیں تھا، تب معاشی بحران نہیں تھا، تب سیاسی بحران نہیں تھا. اب یہ تینوں بحرانوں کے چنگل میں ہم پھنس گئے، تو ذمہ داری میں 2014 پہ یا عمران خان پہ کیسے ڈال دوں سر؟ نہیں دیکھیے، عمران خان تو اس کا حصہ تھے نا، وہ تو اس کے سب سے بڑے فائدہ اٹھانے والے ہیں، بینیفیشری ہیں اس انجینئرنگ کے. آج ہم جو پاکستان میں مستقل طور پر مہنگائی دیکھ رہے ہیں، سر اگر آپ پیچھے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے اس کا آغاز 2019 میں ہو گیا تھا، کیونکہ اتنے زیادہ قرضے عمران خان نے لیے. پاکستان کی تاریخ میں جتنے قرضے عمران خان نے اپنے 44 ماہ میں لیے وہ پاکستان کے 70 سالوں میں نہیں لیے گئے. صحیح ان کہہ رہے کی ری پیمنٹس کا بحران جو ہے وہ مستقل طور پر اب پاکستان کا ہر دن جو ہے وہ مشکل اس لیے ہے کہ ہمیں ان خاص طور پر، یہ نہیں کہ اس سے پہلے قرضے نہیں لیے گئے، لیکن ان 44 مہینوں میں جو بھیانک صورتحال پیدا ہوئی، اور وہ جو کووڈ کی وجہ سے جو قرضے ڈیفر ہوئے، اور اس وقت ان کا انتظام عمران خان نے نہیں کیا، وہ تو اس قابل نہیں تھے کہ ایسے معاملات کو دیکھتے. تو لہٰذا وہ جو ڈیفر کے قرضے تھے وہ بھی ہم نے واپس کرنے تھے. ہم نے ان 16 ماہ میں پریکٹیکلی آپ جسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک سالویج آپریشن کیا ہے کہ پاکستان کی ریاست کا بیڑا جو غرق کر کے گئے تھے عمران خان، اس کو زمین سے، سمندر کی تہہ سے نکالا ہے، دوبارہ تیرنے کے قابل کیا ہے. اب آپ یہ ضرور کہیں جی نکالنے میں آپ کی بڑی غلطی تھی، آپ کو نہیں نکالنا چاہیے تھا، نیچے ہی پڑا رہنے دیتے، لیکن ہم نے اس کو نکال کر چلایا. اور وہ میں پھر کہوں گا کہ آپ اگر صرف مہنگائی کا کرائسس ہے نہیں بالکل وہ ٹھیک ہے، اپنی جگہ پر موجود ہے، آپ اس بالکل کو ٹھیک ہے، پالیسی کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے. بالکل لیکن ٹھیک. آنے والے دنوں میں جو اصل بحران ہے، دیکھیے جو 22 اپریل 22 میں حکومت لینے کا ایک جو کانسیکوینس ہے کہ عمران خان کی گورنمنٹ کا جو کی پارٹی کا جو فاشزم چھپا ہوا تھا وہ بالآخر 9 مئی کو کھل کر
پاکستانی قوم اور دنیا کے سامنے آ گیا کہ یہ واقعی ایک فاشسٹ جماعت ہے جو تشدد کے ذریعے ریاست پر حملہ آور ہوتے ہیں. تو لہٰذا یہ سب چیزیں جو کھلی ہیں اس میں نہیں، بھی باقی ایک حصہ ہے باقی کہ باتیں تو اس مجھے وقت ہم نے سمجھ وہ آ فیصلہ گئیں، کیا. باقی باتیں تو سمجھ آ گئیں، اور آپ نے تو خیر اکانومی پہ تو بڑا سیٹسفیکٹری آرگومنٹ دیا کہ اس پہ کاؤنٹر آرگومنٹ بنتا ہی نہیں. میرا ایک کنفیوژن اور ہو گئی کہ آپ نے کہا کہ جو سپریم کورٹ میں تبدیلی آئی اگر آپ نہ آتے تو وہ تبدیلی بھی نہ ہوتی. یہ سمجھ نہیں پایا میں. جی دیکھیے، اس وقت تک مارچ 2022 تک آپ کو معلوم ہے کہ اگر سے قاضی فائز عیسیٰ کے اوپر جو کیس تھا وہ ختم ہو گیا تھا 2021 میں، سر لیکن مستقل طور پر کوشش جاری تھی. یہ میں آپ اس کی مثال اس طرح لے لیں کہ اگر یہ تبدیلی نہ ہوتی تو آپ کے خیال میں جو فیض آباد کے فیصلے کے اوپر جو ریویو کی پٹیشن تھی کیا وہ واپس ہوتی؟ وہ کبھی واپس نہ ہوتی. لیکن وہ چونکہ چینج آیا تو لہٰذا اب ہر جو ادارہ ہے وہ اپنی پٹیشنز واپس لے رہا ہے، بیکاز سچویشن اب وہ نہیں رہی جو اس وقت تھی جب انہوں نے ریویو پٹیشنز فائل کی تھی. تو لہٰذا یہ جو پاکستان کی ڈیموکریٹک کنسولیڈیشن کی طرف ہم نے اپنی قربانی دے کر یہ کام کیا ہے. اصل جو چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان میں جو آنے والا انتخاب ہے جنوری 2024 کا، سر وہ اتنا صاف اور شفاف اور غیر آئینی مداخلت سے پاک ہو جس کو پاکستان کی عوام ووٹ ڈالیں وہ وہی کیسے حکومت بیلٹ ممکن باکس سے ہوگا باہر آئے. خرم صاحب؟ بڑی اچھی بات ہے، بٹ وہ ممکن کیسے ہوگا جب احد چیمہ، فواد صاحب، وہ جو پرنسپل سیکرٹری ہیں وہ سارے نون لیگ سے 4-5 نام جو ہیں وہ جب حکومت میں بیٹھے ہوں گے اور پھر نون لیگ یہ کہے کہ الیکشن صاف شفاف ہونا چاہیے، نیب ریفرنسز کھلتے ہیں، سمن چلے جاتے ہیں پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو جاتے ہی نہیں. تو کافی ایسے گراؤنڈز ہیں جو اس کی جو شفافیت ہے الیکشن کی وہ ابھی سے اس پہ کوسچن مارک ہے. سر توقیر شاہ صاحب کوسچن مارک ہے اور یہ نگران حکومت کی بالکل اتھارٹی میں ہے کہ وہ اس کوسچن مارک کا نہ صرف جواب دیں بلکہ اس کو ریموو کریں، اٹھا دیں وہاں سے اگر وہ چاہتے ہیں کہ صحیح معنوں میں انتخاب ہو. یہ ان کی ثوابدید ہے. اب ہم تو حکومت میں نہیں ہیں، شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہے، تو لہٰذا ان کے پاس ایک مکمل ثوابدید حاصل ہے کہ جو وہ رکھنا چاہتے ہیں ان کو لے کر چلیں اور آگے اور اپنی جو نظامی حکومت ہے اس کو چلائیں. لیکن پھر میں کہوں گا اس سے قطع نظر کہ سوائے یہ کہ آپ نام لے کر کہتے ہیں کہ یہ نام جو ہیں یہ اس سارے ایشو کے اوپر سوال کھڑے کر رہے ہیں. اصل چیلنج تو میں اب اگر آپ کی توسط سے آپ کے ناظرین کو بتا سکوں کہ نگران حکومت کا الیکشن کروانے کے معاملے میں جو عمل دخل ہے وہ انتہائی محدود ہے. یہ مکمل ذمہ داری الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ہے تاریخ دینے تک. تو لہذا آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلے بھی ایک نگران حکومت تھی 2018 میں، وہ 2018 کے انتخاب کو چوری ہونے سے نہیں روک پائی، وہ بالکل کوئی قدم نہیں اٹھا سکے کہ کسی، حالانکہ وہ بڑے معزز لوگ تھے. جسٹس ناصر البلک جو تھے وہ بڑے سوبر اور بڑے انٹیگریٹی والے وزیر اعظم تھے جو نگران تھے، لیکن ان کی موجودگی میں یہ معاملہ ہوا. تو لہٰذا الیکشن کمیشن کے اوپر ہم سب کی توقع ہونی چاہیے کہ وہ ایک مثالی الیکشن کروا کر ملک کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کریں. بٹ وہ تمام لوگ جو نون لیگ کے ساتھ کام کرتے رہے، توقیر شاہ صاحب، احد چیمہ صاحب، فواد صاحب، اگر وہ نگران سیٹ اپ میں بھی ہیں تو وہ انفلوئنس نہیں کر سکتے. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ الیکشن سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوگا؟ جی میں بالکل ہی کہہ رہا ہوں کہ ان کا الیکشن سے بالکل کوئی لینا دینا نہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان جس کے پاس نہ صرف 2017 کے انتخابات سے پہلے جو ہم نے جو قانون سازی کی تھی الیکشن ایکٹ کی، اس کے تحت، اور ابھی ریسنٹلی جب فائنل اتھارٹی بھی ساری دے دی گئی الیکشن کمیشن کو، تو لہٰذا الیکشن کمیشن مکمل طور پر ذمہ دار ہے کہ انتخابات جو ہیں جس طرح آئین میں لکھا بھی ہے آپ کا ذاتی موقف قانون کیا کے ہے تحت ہوں اور کسی کرپٹ پریکٹس سے پاک. سر ویری رائٹ، آپ کا ذاتی موقف کیا ہے سر؟ کیا وہ لوگ جو نون لیگ کے ساتھ یا پچھلی حکومت کے ساتھ کام کرتے رہے، نگران سیٹ اپ میں بھی وہ لوگ ہیں جن کی سپرویژن میں الیکشن ہوگا، کیا ان کو عہدوں پہ ہونا چاہیے؟ دیکھیے، جو میں صرف جو بات سمجھ پایا وہ یہ ہے کہ جو ہم حکومت کے جو کنکلوڈنگ مہینے تھے ان میں جو ایک SIFC بنی، اس کے معاملات میں ایک کنٹینیوٹی رکھنے کے لیے ان لوگوں کو شاید غالباً ریٹین کیا گیا ہے تاکہ وہ جو اکنامک ریفارم کا یا نئی انویسٹمنٹس آنے کا معاملہ تھا اس میں کوئی رکاوٹ نہ آئے.
لیکن میں پھر کہوں گا کہ یہ بالکل آپ نگران حکومت کی ثوابدید ہے کہ وہ کس کو لے کر آگے سر جانا بالکل ٹھیک. یہاں ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, مجھے بریک لینے دیں تاکہ ہم اس کے بعد دوبارہ سے یہیں سے آغاز کر سکیں جہاں پہ ہم بریک لے رہے ہیں. تو دیر از اے مڈ وے اسٹاپ سر. جی ناظرین ویلکم بیک. اور کیونکہ حالات آف کورس 16 مہینے کی حکومت کے بعد کہیں نہ کہیں ایک سوال تو بنتا ہے جو بار بار لوگ اٹھاتے ہیں, پر اس کا سوال کے جواب میں جتنے جواب پیش کیے جاتے ہیں تو کہیں ہمیں خود احساس ہوتا ہے کہ غلطی سے غلط سوال پوچھ دیا ہم نے. خرم صاحب مجھے یہ بتائیں, معاشی پلان, کیونکہ آف کورس اگر الیکشن میں آنا تو ہر پارٹی نے اپنا ایک معاشی پلان دینا ہے. آپ ایک بڑے اہم رکن ہیں نون لیگ کے, انرجی اور بجلی اور آف کورس یہ سب سے بڑا کرائسس اس وقت ہے. ایک تو نواز شریف صاحب کے پاس پلان کیا ہے سارے معاشی صورتحال کو بہتر کرنے کا, اور ہم نے سنا ہے کہ شاید وہ لاہور پہنچنے سے پہلے 2-4 ملکوں میں بھی جائیں گے جو پاکستان کی معاشی حالات کو بہتر کرنے میں بڑا ایک اہم رول پلے کر رہے ہیں, سعودی عرب اینڈ UAE وغیرہ. اس میں 2-3 باتیں ہیں. ایک تو یہ جو ہم سے کہتے ہیں 16 مہینے کا بحران آیا, وہ بحران 16 مہینے کا نہیں تھا, وہ اس سے پہلے جو 44 مہینے تھے اس میں بھی تھا بحران. اور بحران یہ تھا کہ پاکستان کیا ایک ریگولر جو کسی بھی وجہ سے غیر ملکی امداد ہمیں ملتی رہی ہے ہر سال, سر کیا اس کے بغیر پاکستان کی اکانومی آگے جا سکتی ہے یا نہیں. اسی وجہ سے ہمیں بار بار IMF کے پاس جانا پڑتا ہے. تو لہٰذا ایک فیصلہ کن اکنامک ریفارم کا پیکج جو ہے وہ میاں نواز شریف لے کر آئیں گے. اور قوم, اصل میں تو قوم کو یہ سمجھانا ہے کہ اگرچہ اس کی وجہ سے کچھ مخصوص جگہوں پر تکلیف بھی ہوگی, لیکن یہ ساری قربانی ابھی ہمیں فوری طور پر دینی ہے تاکہ ہم اپنے بچوں اور بچیوں جو آنے والے نوجوان ہیں ان کے لیے ایک خوشحال اور روزگار والا پاکستان بنا سکیں. تو لہٰذا وہ جو سیریس ایشوز ہیں, چاہے وہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز کے ہیں, وہ پرائیویٹائزیشن کے ہیں, یہ سارے معاملات جو ہیں اس پر تفصیلی گفتگو غالباً مینار پاکستان کے دن تو نہ کریں, لیکن اس کے فوراً بعد جو 2-3 وہ پریس کانفرنسز کریں گے اپنے ایجنڈا پہ, اس پہ وہ یہ تفصیلی بات کریں گے. اچھا خرم صاحب, آپ کا ایک وسیع تجربہ ہے, یہ بتائیں کہ پاکستان میں بجلی اتنی مہنگی کیوں ہے اور کیوں ہوتی جا رہی ہے؟ کیا پاسبلٹی ہے کہ یہ بجلی سستی ہو سکے؟ 15-20 سال کا پلان نہیں, کوئی فوری پلان ہو کہ بجلی لوگوں کو سستی مل سکے. جی, ایک تو بجلی کو سستا کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ حکومت نے یہ فیصلہ کرنا ہے, اور غالباً مسلم لیگ نون کی حکومت اگر اللہ نے انہیں دی تو یہ فوری فیصلہ ہوگا کہ اس کے اوپر جو غیر معمولی ٹیکسوں کا بوجھ ہے بلوں کے اوپر وہ ہٹا دیا جائے. کیونکہ بہت سارا کام اس وقت بجلی کا محکمہ جو ہے وہ FBR کے لیے کر رہا ہے, وہ ان کے ٹیکسز ہم اکٹھے کر رہے ہیں. تو ایک تو فوری طور پر اگر ٹیکسیشن جو ہے ایکسٹراڈنری اس کو ہٹا لیا جائے گا تو لوگوں کو واضح فرق محسوس ہوگا. تقریباً 35 سے 40% کے ٹیکسز ایڈ ہوتے ہیں بلوں میں. تو بجلی کی قیمت اپنی جگہ پر ہے, آپ دیکھتے ہیں وہ دوسرا کالم ساتھ بنا ہوتا ہے جس میں ٹیکس, تو وہ وہاں تقریباً ایک ڈبل کمی ہی کی ہے. جا سکتی ہے. ہاں, وہاں ایک فوری طور پر ریلیف دیا جا سکتا ہے. دوسرا ریلیف جو ہے وہ یہی ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ, اور ہم نے بڑی کوشش کی اس سال میں جو 16 مہینے تھے, کہ پاکستان میں ہم ایندھن امپورٹ کر کے بجلی نہ بنائے. اس میں ہمیں اللہ نے بڑی کامیابی دی. یہ اور بات ہے کہ جس وقت ہم یہ کوشش کر رہے تھے اسی وقت پاکستانی روپے کی ایک بھیانک ڈی ویلیویشن ہوئی, جس کی وجہ سے نہیں, قیمتیں وہ تو جو ہیں وہ ایک بڑھتی پہلو گئیں. ہے خرم صاحب, وہ تو ایک پہلو ہے اور بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. پر جو IPPs کے ایگریمنٹ ہے سر, وہ زیادہ خطرناک نہیں ہے جن ٹرمز پہ ہوئے اور جس طرح, کیا ان سے جان جی چھوٹ وہ سکتی ہے؟ ہوئے, لیکن جی چھوٹ سکتی ہے. بڑا سمپل رول ہے, اور آئی تھنک یہ بھی غالباً آنے والی حکومت اعلان کرے گی, ہمارا بھی ایجنڈا ہوگا کہ IPPs کے جو ایگریمنٹس ہیں ان میں بہت سارے اگلے 3 سالوں میں ان کی مدت ختم ہو رہی ہے. وہ 30 سال کے تھے تو 1993 سے شروع ہوئے تھے, 94, 95, 96, 97. لہٰذا ان کی 30 سال کی جو مدت ہے وہ ختم ہو رہی ہے. تو لہٰذا ہم کسی بھی IPP کا جو ایگریمنٹ ہے اس کو رینیو نہیں کریں گے. جو پچھلی شرائط تھی جس میں ڈالر کی اس میں پیگ ہوا تھا, اس میں کیپیسٹی پیمنٹس تھیں,
एक तो वो फेज आउट होना अगले 3 से 4 साल में शुरू हो जाएगा। दूसरा जो जिसमें हमें अगेन अपने दूसरे जो एक अनरिलेटेड क्राइसिस की वजह से हमें प्रॉब्लम हुआ कि मुल्क में इंपोर्ट रिस्ट्रिक्शन थी और इश्यूज थे, सर वरना एक मैसिव सोलर के ऊपर हमें जाना है, उसकी बिल्कुल तैयारी हुई है। पहले 600 मेगावाट की हमने बिडिंग की, उसमें हमें कामयाबी नहीं हुई, लेकिन एक मैसिव 6000 मेगावाट का प्लान बिल्कुल हम देकर गए हैं, वो तैयार पड़ा है, उसके लिए जमीन मौजूद है, कनेक्शन मौजूद है। तो अगर पाकिस्तान की जो मईशत है थोड़ी सी स्टेबलाइज होती है, तो ये एक तरजीह देनी है, और ये भी हमारे सामने है कि शायद इन द शॉर्ट टर्म बाकी तरक्याती प्रोग्रामों को रोककर शमसी तवानाई से बिजली पैदा की जाए हुकूमती ताकि ये वसाइल बिजली का के मसला जरिए, हल हो सके। ताकि बिल्कुल हम ठीक। फौरी तौर पे गर्मियों सर में जब मैक्सिमम प्रेशर आता है हम बिजली की औसत वेरी कीमत कम राइट, कर। टाइम कम है मेरे पास। खुरम साहब, बड़ा नारा, एक बड़ा जोरों शोर से गूंजा आपका, उन्होंने पाकिस्तान की सियासत में भौचाल ले आया, मतलब उस नारे ने नवाज शरीफ को जिंदा रखा, वो था वोट को इज्जत दो। कहीं खो गया वो नारा सर? जी बिल्कुल भी नहीं, वो नारा अपनी जगह पर मौजूद है, और हमारे अलावा किसी और जमात ने इस पर कोई भी पेशरफ्त नहीं की। ये वाहिद जमात है और मियां नवाज शरीफ वाहिद लीडर हैं जिन्होंने पाकिस्तान के एक डिक्टेटर को अदालत में खड़ा किया और फिर अगले 9 साल उसकी सजा भुगती। अगर आपको याद हो, दिसंबर 2013 में एक डिक्टेटर को हमने अदालत में खड़ा किया था और उसके बाद फिर आपको हमारे पर धरना हुआ हमारा। तो लिहाजा ये वो एजेंडा अपनी जगह पर मौजूद है, लेकिन उसको करने का तरीका जो है वो ज्यादा मतानत के साथ, सोबराइटी के साथ हमें आगे बढ़ना है। और ये हमारा मिशन है और रहेगा कि आईने पाकिस्तान की इब्तदाइया में जो वादा किया गया है कि अल्लाह ताला के बाद इस रियासत की आला तरीन हाकमियत अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में होगी, वो वादा इंशाअल्लाह मोहम्मद नवाज शरीफ पूरा करेंगे। अच्छा, क्योंकि उसी वादे की एक लड़ी थी कि एहतसाब होगा उन किरदारों का, जो 2014 का जिक्र आपने शुरू किया था। तो कुछ ही दिन में वो शहबाज शरीफ भी वापस पहुंचे, और वो जो एहतसाब का एक सख्त नैरेटिव और बयानिया नवाज शरीफ साहब ने दिया, वो कहीं उससे भी यू टर्न उन्होंने ले लिया। तो मतलब कि देखिए, जी जी हमने एक एहतसाब करके हमने देख लिया मरहूम परवेज मुशर्रफ का, जिसकी सजा हमने भुगती है। और पाकिस्तान अभी तक, अगर आप मेरी नजर में, अगेन मेरी जाती राय है, सर, कि 2017 में नवाज शरीफ की डिस्क्वालिफिकेशन से जो बहरान और बेयकीनी पैदा हुई, अभी तक हम उससे निकल नहीं पाए। इंशाल्लाह मियां नवाज शरीफ जब वापस आएंगे और दोबारा वजीर आजम बनेंगे, वो मैं इसको क्या समझूं? बेयकीनी का मुझे मुकम्मल करने दें, और उसके बाद फिर ये डिस्कशन, ये सवाल, ये पार्लियामान में भी होगा, ये मीडिया पर भी डिबेट होगा कि जनाब ये जो किरदार हैं इनका एहतसाब करने का क्या तरीका है। मैं फिर अपनी जाती राय देता हूं, इसका बेहतरीन तरीका मेरी नजर में ये है कि बजाय अदालतों में जाने के कि इनकी जिम्मेदारी का तयन पार्लियामेंट और को करना। पब्लिकली पार्लियामेंट में इसकी वाजे तौर पर ये क्लैरिटी आए और ये बताया जाए कि ये एक तारीख बाब था जिसे हम दोबारा नहीं बिल्कुल दोहराएं। ठीक है। इलेक्शन में एहतसाब का बयानिया बनाते बनाते इससे इसको मतलब पसे पुश डालना, ये हिकमत अमली है तो किसी डर की वजह से है या कुछ अहकामात की वजह से हुई? जी, हमें एक तरफ पाकिस्तान की तारीख ने एक चीज सिखाई है कि एक तरफ फौजी आमरीत है और दूसरी तरफ उसके बनाए हुए फाशिज्म की गहरी खाई है जिसका नाम इमरान खान है। उसके दरमियान से जमहूरियत और आइन को लेकर जाना है। तो लिहाजा ये एक एक कदम जो है बहुत सोच समझ कर उठाना पड़ेगा ताकि हम आइन की सरबुलंदी को कायम रखते हुए मतलब जिस तरह पाकिस्तान के अवाम मरहूम की खिदमत मुशर्रफ कर साहब का सकें। एहतसाब नहीं हो सका, उसी तरह बाजवा साहब, फैज साहब, ज़हीरुल इस्लाम साहब, ये जितने कैरेक्टर्स हैं जिन पर तनकीद और होती है, एतराज़ होते हैं, इल्ज़ामात लगाए जाते हैं नून लीग की जानिब से, इनका भी एहतसाब मुमकिन नहीं है नून लीग से? नहीं, इनकी जिम्मेदारी का तयन होगा और पब्लिकली होगा। सर वेरी राइट, बहुत शुक्रिया खुर्रम दस्तगीर साहब वक्त देने के लिए। नाज़रीन, वक्त ब्रेक का इजाज़त।
जी नाज़रीन वेलकम बैक। और क्योंकि पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप खेलने के लिए हिंदुस्तान में के मैदानों में है और बड़ा इवेंट है क्रिकेट का, तो हम सब का जो फोकस है इन तमाम माशी, सियासी और आइनी बहरानों के बावजूद वो क्रिकेट पर है। कहीं ना कहीं थोड़ा सा ब्रीदिंग स्पेस हमें मिल जाएगा, और वो भी उस सूरत में अगर हम अच्छा वहाँ खेल पाएँ और मैचेस जीत सकें। सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट आलिया रशीद साहिबा है मेरे साथ। आलिया साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जिस कदर शदीद बहरानों में हम हैं सारे पाकिस्तानी, तो उसमें क्रिकेट एक रिलीफ देता है, और उसकी भी एक शर्त है कि हम अच्छा खेलें और जीत पाएँ। पर जो वार्म अप मैच में हुआ है, क्या उसके बाद हम तवक्कुआत रखें, या वार्म अप मैच बस 10 वार्म अप मैच, अगर कुछ हो भी गया तो इट्स ओके? नहीं, देखिए, इतनी मायूसी की भी बात नहीं है। आपकी टीम बड़ी अच्छी टीम है, लेकिन वार्म अप गेम में उनकी कोशिश ये थी, जो बज़ाहिर नजर आ रही थी, कि जो बेंच स्ट्रेंथ है उसको आजमाएं, जिसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात ये कि आपके पास शाहीन के बाद कोई दूसरा नई गेंद करने वाला बॉलर नहीं है। सब पुरानी गेंद से ज्यादा इफेक्टिव हैं। तो उन्होंने इसी वजह से हसन अली को ट्राई किया और फिर हारिस रऊफ को जल्दी लाए। तो फील्डिंग पोजीशंस भी चेंज की। उसका हमें नुकसान भी हुआ, क्योंकि ऑब्वियसली चाहे प्रैक्टिस मैच था, लेकिन सारी कौम टेलीविजन पर देख रही थी और हम इमोशनली इतने अटैच हैं अपनी टीम से कि एक एक चीज पे नजर रखी जा रही थी। तो एक तरह से ठीक भी था, लेकिन दूसरी तरफ आपको ये अंदाजा भी हुआ कि हमारे कुछ जो लूप होल्स हैं उनके ऊपर उस तरह से काम हमने नहीं किया जो हमें 2019 के वर्ल्ड कप के बाद करना चाहिए था। कि 4 साल के बाद आप एक टीम लेके जा रहे हैं एक इतने बड़े टूर्नामेंट में, और अगर एक नौजवान नसीम शाह अनफिट हो जाता है तो हमारे हाथ पांव फूल जाते हैं। हालांकि बेशुमार लड़के आपके पास मौजूद है बॉलर्स, लेकिन मतलब ये है कि हमने वसीम जूनियर की मिसाल ले लेना, अभी तो वो टीम के साथ हैं। एनसीए का क्या मकसद है अगर आप वसीम जूनियर आज तक ये नहीं सीख सके कि नई बॉल से कैसे उन्होंने बॉल करनी है, उनका कंट्रोल और उनकी एक्यूरेसी कैसे होती है, कितनी अच्छी होनी चाहिए। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लेयर 3-4 साल से टीम के साथ खेल रहा है, उसके बावजूद वो आपकी उस मेयार पर पूरा नहीं उतर रहा, तो इस पे कोई काम नहीं कर रहा, इसके ऊपर कोई जिम्मेदारी नहीं ले रहा, और ये हमें बहुत बड़ा ये तो एक पहलू है मैम। लेकिन आपने अभी ये भी जिक्र किया कि हमारे पास नसीम शाह के अलावा ऑप्शन हैं, तो क्या वाकई ऑप्शन नसीम शाह के अलावा थे जिनको हमने पिक नहीं किया? नहीं, देखिए, मेरा कहने का मकसद ये है, ये तो बेस्ट है ना। अब हसनैन है, वो भी अनफिट है, उनके ऊपर भी काम हो रहा है, वो भी कर रहे हैं, फिटनेस का इशू है। और जिस तरह और जो यंग बॉलर्स हैं पीछे, या इवन जैसे जमान खान है, मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर आपको एक डिपार्टमेंट में इशू नजर आ रहा है, क्योंकि ये कोई अभी नहीं नजर आ रहा, हम तो क्रिकेट कवर करते हैं, सारी सीरीज पीछे देख लें, हमें ये इशू नजर आया है। लेकिन चूंकि नसीम शाह था, उसने फोकस किया, उसने अपने आप को इम्प्रूव किया, उसने नई गेंद से कंट्रोल, बड़ी अच्छी विकेटें निकाल के दी, तो इशू यहाँ पे आ रहा है। और इसी तरह शाहीन के साथ भी, क्योंकि देखिए जो अहमदाबाद की पिच है जहाँ पे हमारा इंडिया से मैच भी है 14 अक्टूबर को, वो यही कंडीशन में होगी, एग्जैक्टली इसी जगह पे मैच है। ठीक है, अब आपको अगर स्विंग नहीं मिलती तो आप क्या करेंगे? आप किस लेंथ पे बॉल करेंगे कि आपको विकेटें मिलें? तो ये जो आपने एक मुश्किल हालात में एडजस्ट करना होता है और पॉजिटिव रिजल्ट निकालना होता है, उसके लिए जो स्किल चाहिए होती है उस पर काम करना जरूरी है। तो मैं ये नहीं कह रही खुदा ना खास्ता कि शाहीन या दूसरे प्लेयर्स के पास ये स्किल नहीं है, मगर मैं ये समझती हूँ कि ये एक ऐसा डिपार्टमेंट है जिसमें हमने तवज्जो नहीं दी, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह के हमारे पास स्पिनर्स का भी इशू आ रहा है मिडिल ओवर। वो भी एक बड़ा सीरियस इशू है, वो भी एक बड़ा सीरियस इशू है, क्योंकि ऐसा स्पिनर हमारे पास नहीं है जो उन कंडीशंस में बहुत। ऑफ कोर्स नवाज, शादाब एक अच्छे स्पिनर्स हैं, बट जो ज़रूरत में अच्छा खेल सके कंडीशंस पे वो नहीं है। आप ठीक करें, लेकिन इसके लिए एक अलग से प्रोग्राम होना चाहिए कि अगर आपको बड़े इवेंट की तैयारी करनी है जो 4 साल बाद आना है, क्या उस पर फोकस नहीं होता हमारा? दुनिया भर की बाकी टीमें क्या इसी तरह प्रिपेयर करती हैं खुद को कि 4 साल बाद जो इवेंट आएगा उस पर फोकस रख के तैयारी होगी, सीरीज पे अलग से तैयारी होगी, T20 पे अलग से तैयारी होगी? बाकी टीमें आप संजीदा नौयत का प्रोग्राम करते हैं, आपको आइडिया होगा कि पाकिस्तान में काम कैसे होते हैं। तो हमारे यहाँ डेली बेसिस पे होते हैं और सीरीज टू सीरीज होते हैं। लॉन्ग टर्म प्लानिंग और शॉर्ट साइटेडनेस इतनी ज्यादा है हमारे यहाँ ओवरऑल कि हम ये प्लान करते ही नहीं। जरा रुकिएगा, ये तो हम सहाफियों का मसला जो हम पॉलिटिक्स कवर करते हैं, ये पाकिस्तान में स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट का भी यही मसला दरपेश है कि वहाँ भी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज नहीं है।
آپ دیکھ لیجیے آپ کے سامنے ٹیم ہے, جرنلسٹوں کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ ٹیم کا ہے. آپ دیکھیے کہ اگر کرکٹ بورڈ میں چینجز بھی آتی رہتی ہیں, دنیا میں بھی آتے ہیں, لوگ چینج ہوتے ہیں کی پوسٹ سے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ جو آپ کا پرائم جاب ہے اور وہ ہے فوکس کرنا کرکٹ کے اوپر, کرکٹ ٹیم ڈیولپ کرنا. کرکٹ بورڈ بیسیکلی کرکٹ کی ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرتا ہے. تو ان کے وہ جو ویک ایریاز ہیں جہاں پہ آپ کو ضرورت ہے پروگرس کرنے کی, وہاں اگر آپ کو وہ نہیں نظر آ رہی تو یقینی طور پر پھر اس کی ذمہ داری تو آتی ہے نا کرکٹ بورڈ کے اوپر, پھر اس کے بعد پھر سلیکشن کے اوپر. تو اوور آل ٹیم بہت اچھی ہے. ویری رائٹ. میں ہم چاہیں گے کہ جب اللہ کرے ہم ورلڈ کپ جیت گئے اور اس کے بعد پھر ہم ان کمیوں پہ اور کوتاہیوں پہ بات کریں گے, تو ہم کوئی اچھی باتیں بھی کر لیتے ہیں. آلریڈی اتنے بحرانوں میں گرے ہوئے ہیں میم ہم. مجھے یہ بتائیں مشکل میچ کون سا ہوگا, کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں انگلینڈ بہت اچھا کھیلتا آ رہا ہے, آسٹریلین سائڈ بہت اچھی ہے, نیوزی لینڈ ایون سری لنکا بہت اچھا کھیل رہی ہے. تو آپ کے خیال میں کون سے میچز پاکستان کے مشکل ہوں گے کس ٹیم کے ساتھ؟ دیکھیے ظاہر ہے 14 والا میچ تو اس لیے انڈیا کے خلاف ہے, تو وہ تو اس لیے مشکل ہوگا ان سینس کہ ایک دو وجوہات ہیں. ایک تو ان کی ظاہر ہے پبلک جیم پیک اسٹیڈیمز ہیں, اور ابھی تو جو کل کا میچ ہوا تھا پریکٹس میچ, اس میں تو پبلک نہیں تھی, تو ایک لائیو براڈ کاسٹنگ جا رہی ہے, اوپر سے لاکھوں آدمی بیٹھا ہوا, ان کے اسٹیڈیمز بہت بڑے بڑے ہیں, اور وہ ایک پریشر جو ہے وہ ڈیفینیٹلی ایسی چیز ہے جس میں آ کے آپ کو مشکل ہوتی ہے. لیکن چونکہ یہ پروفیشنل پلیئرز ہیں اور کھیلتے آ رہے ہیں, یہ کوئی ایک دو ہی ایسے ہیں جو بالکل نئے ہوں گے اگر ان کو کھلایا جاتا ہے, ادروائز تو سب کے پاس ایکسپیرینس ہے. تو ایسی بات نہیں ہے, صرف یہ بات ہے کہ کنڈیشنز کو انڈرسٹینڈ کرنا اور وہاں پہ ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اترنا اس وقت جب آپ کو ضرورت ہے, یہ ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے. آئی ایم شیور کہ پاکستانی ٹیم کیپیبل ہے کہ وہ ایون سیمی فائنل تک میں سمجھتی ہوں اس ٹیم کو جانا چاہیے. ان میں اتنی صلاحیت ہے, ہمارے پاس بڑے اچھے پلیئرز ہیں, بابر اعظم جیسا نمبر 1 پلیئر ہے, پھر سعود شکیل کا جو انڈکٹ ہوا ہے مڈل اوور میں وہ بڑا اچھا ہے. لیکن میم جو مسئلہ ہماری بیٹنگ اینڈ پہ رہا, اور وہ بڑے عرصے سے مجھے تو, میں جب سے کرکٹ دیکھ رہا ہوں ایک مسئلہ کامن سن رہا ہوں کہ یار ہمارے مڈل آرڈر نہیں چل رہے, ہماری بیٹنگ جو ہے وہ سسٹین نہیں کر رہی. مجھے لگتا ہے, آئی ایم ناٹ اے اسپورٹس جرنلسٹ, کہ ابھی بھی یہی مسئلہ ہے کہ ہمارا ٹاپ آرڈر چلتا ہے تو مڈل آرڈر رہ جاتا ہے, مڈل آرڈر چلتا ہے تو ٹاپ آرڈر رہ جاتا ہے. جبکہ دنیا, آپ نے انڈیا کی بات کی, اب انڈیا کے اوپنرز دیکھ لیجئے, وراٹ کو دیکھ لیجئے اور پانڈیا تک چلے جائیے, تو جو بھی بندہ آؤٹ ہونے کے بعد اگلا آ رہا تو ہم تو پریشان ہوتے ہیں کہ بھائی اس کو کیسے آؤٹ کریں گے. دیکھیے یہ خود ہی آپ کی بات جو ہے وہ اس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے کہ ان کا ڈومیسٹک سٹرکچر اور ان کا میرٹ کا جو لیول ہے وہ اتنا سخت ہے کہ اس پہ وہ کوئی لحاظ نہیں کرتے, وہ صرف نیشنلزم دیکھتے ہیں, وہ اپنی ٹیم کا انٹرسٹ دیکھتے ہیں. ہمارے یہاں انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہے. اور دوسرا ہمارا سب سے بڑا پرابلم, اب آپ پھر مجھے منع کر رہے ہیں کہ ابھی ہم اچھی باتیں کریں, ہمارا ایشو صرف یہ آ رہا ہے کہ ہم جو ڈومیسٹک ہمارا اسٹرکچر ہے اس میں چیزیں امپروو ہونے کی بہت زیادہ ضرورت ہے, چاہے وہ بالز ہوں, چاہے وہ کنڈیشنز ہوں, پچز ہوں, بہت ساری چیزوں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. لیکن جب یہ ورلڈ کپ آتا ہے سب لوگ پروگرام کرتے ہیں اور شور مچاتے ہیں اور لگتا ہے کہ بڑی بات ہو رہی ہے. ہم تو سارا سال یہ بات کرتے رہتے ہیں, لیکن مگر سنوائی نہیں ہوتی. ذرا میری تصحیح کیجیے گا اگر میں غلط ہوں, پی ایس ایل نے بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے, لیکن پی ایس ایل کے آنے کے بعد جو شارٹ فارمیٹ ہے کرکٹ کا وہ بہت پاپولر ہوتا جا رہا ہے ہمارے جو ینگ کرکٹرز ہیں اور جو کلبز ہیں ان میں. جبکہ انڈیا میں بھی آئی پی ایل آیا تو اس کے بعد آئی پی ایل کے بعد جو ان کی لمبے فارمیٹ کی کرکٹ ہے وہ 4 دن کی ہو, کلبز میں 2 دن کی, 3 دن کی, 50 اوور کا پر ڈے جو میچ ہوتا ہے ان کا, وہ کرکٹ افیکٹ نہیں ہوئی. ہمارے ہاں وہ کرکٹ بند ہو گئی تقریباً. جی اس کی وجہ یہی ہے کہ چونکہ ہر پلیئر یہ چاہتا ہے کہ تھوڑے سے ٹائم میں اگر اس کو شہرت بھی مل رہی ہے اور اس کے ساتھ پیسے اتنے زیادہ مل رہے ہیں تو اس کو کیا ضرورت ہے کہ وہ 5 دن کی کرکٹ کھیلے. اب شاداب ہے جیسے, اب وہ میں سمجھتی ہوں کہ ان کو چاہیے تھا کہ فرسٹ کلاس کرکٹ اگر وہ کھیل رہے ہوتے تو وہ ٹیسٹ کرکٹ میں بھی ان کو ہونا چاہیے تھا. لیکن چونکہ کنفائن کر لیا ہے کہ بس ٹھیک ہے وائٹ بال میں ٹھیک ہے, کیونکہ وائٹ بال اتنا پاپولر ہے یعنی کہ T20 اور ون ڈے کرکٹ کہ اب اس کے بعد ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے, بلکہ بھاگتے ہیں ہمارے پلیئر, ہمارے نوجوان نہیں کھیلنا چاہتے. 4 اوور میں سب چیزیں کور ہو جاتی ہیں. ٹائم کم ہے میرے پاس. پاکستان اور انڈیا کا میچ, اسٹرینتھ کیا ہے اور ویکنیسز کیا ہیں دونوں ٹیموں کی؟
देखिए दोनों टीमें बज़ाहिर तो इक्वल हैं, क्योंकि ऑन अ गिवन डे पाकिस्तान टीम जो है वो कुछ भी कर सकती है। उनकी ये जो अनप्रेडिक्टेबिलिटी है ये इनकी खामी भी है और खूबी भी है। तो यू नेवर नो कि उस दिन शाहीन जो है वो क्या करें और हारिस रऊफ जो है वो किस तरह विकेटें उखाड़ें। लेकिन जो अभी पीछे एशिया कप हमने देखा है उससे मुझे ये अंदाज़ा हमें हुआ है कि इंडिया की जो बॉलिंग है, ख़ास तौर पे मोहम्मद सिराज ने जिस तरह इम्प्रूव किया है और उनके जो स्पिनर्स हैं वो कमाल हैं, कुलदीप यादव वगैरह। तो हमारे स्पिनर जो हैं वो उस लेवल के नहीं हैं। और नई बॉल का इशू तो मैंने आपको शुरू में बता दिया है, मगर उनकी बॉलिंग हमसे बेहतर लग रही है। और चूंकि वो अपने मुल्क में खेलेंगे, उन कंडीशंस में उनको पता है किस लेंथ पे बॉल करनी है, कहाँ से विकेट लेनी है। आप कह रही हैं कि उनकी बॉलिंग आपको बेहतर लग रही है? है ही ना, लेकिन उनकी बॉलिंग बहुत इंप्रूव हुई है जिसकी वजह से आलिया मैम, मैं इंडिया की बात कर रहा हूँ। आलिया मैम, इंडिया की बात कर रहा हूँ मैं। जी, मैं इंडिया की बात कर रही हूँ भाई। आपने अभी ऑस्ट्रेलिया के साथ सीरीज थी उनकी, उन्होंने वाइट वॉश कर दिया, आपने देखी नहीं। अब मैं सोच रहा हूँ कि अगला सवाल पूछूंगा, खुदा हाफिज बोल दूं कि वो जिस टीम की आप बॉलिंग, या 30 सेकंड और दे दो ऐसा, जिस टीम की आप बॉलिंग अच्छी कह रही हैं, मेरी बहन उस टीम की तो बैटिंग वर्ल्ड क्लास बैटिंग है ना। आपके पास एक वर्ल्ड क्लास बाबर है, उनके दोनों उसमें गिल, मैम वो गिल लड़का जो है वो बहुत अच्छा खेलता है, उसके पास अच्छी वैरायटी है, अच्छे शॉट्स हैं। हाँ जी, देखिए मैं आपको बता दी हूँ ये कि फर्क ये है कंडीशंस का। जो इंडिया की बैटिंग पिचेस हैं उस पर पाकिस्तानी बहुत अच्छा खेलेंगे, आप यकीन करें। फखर भी बहुत अच्छा खेलेंगे जो मुसलसल फ्लॉप जा रहे थे, क्योंकि थोड़ा सा बाउंस है, अच्छा बल्ले पे बॉल आ रहा है। हमारे सारे प्लेयर्स बहुत अच्छा खेलेंगे। वेरी राइट, हम उम्मीद करते हैं अच्छा खेलें। मेरे पास टाइम कम था। बहुत शुक्रिया आलिया मैम वक्त देने के लिए। नाज़रीन, दुआओं जरूर याद रखिएगा पाकिस्तानी टीम को, क्योंकि मुश्किल होता है बड़ा टूर्नामेंट खेलना। वहाँ जज्बात ज़रूर काम आते हैं, किस्मत ज़रूर काम आती है, लेकिन कहीं ना कहीं जो टीम की स्ट्रेंथ है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होती है और उसमें कई वीकनेसेस हमारे पास हैं। तो हम नाउमीदी नहीं फैलाते, उम्मीद रखते हैं कि अच्छे जज्बात के साथ और अच्छी मेहनत और लगन के साथ वर्ल्ड कप जीत कर आएंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।